Assalamu alaikum. I'm Dr. Ayesha Farhat and I'm working in Ministry of Health, Saudi Arabia. Hamara aaj ka topic hai advanced maternal age and pregnancy. Sabse pehle to main aapko ye explain kar dun ki advanced maternal age kehte kise hain. Aisi khawateen jinki age jo hai wo 35 years 35 saal یا اس سے زیادہ ہو چکی ہے اور وہ پریگننسی جو ہیں وہ پلان بھی کر رہی ہیں. اس میں بھی فردر ٹو کیٹیگریز آ جائیں گی. کچھ تو ایسی ہوں گی جو فرسٹ ٹائم پریگننسی کو پلان کر رہی ہیں ڈیو ٹو لیٹ میرج, اور سیکنڈ کیٹیگری ہوگی کہ جن کے پہلے سے بچے ہیں لیکن وہ اپنی فیملی کو جو ہے وہ مزید ایکسپینڈ کرنا چاہ رہی ہیں. تو یہ دونوں طرح کی جو خواتین ہیں یہ آ جائیں گی ایڈوانس میٹرنل ایج والی کیٹیگری میں. اور اگر اس ایج میں جو خاتون پریگننٹ ہو جاتی ہیں ان کے لیے کہا جاتا ہے کہ یہ ایک ہائی رسک پریگننسی ہے. جی ہاں, پریگننسی کو بھی ہم ٹو کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کرتے ہیں. ایک ہوتی ہے لو رسک پریگننسی, مدر جو ہے وہ ینگ ہے, کم عمر ہے اور پریویسلی اس کو کوئی اس طرح کے میڈیکل ڈسارڈرز, بلڈ پریشر وغیرہ اس طرح کی کوئی ہسٹری نہیں ہے, اور انہوں نے اسپونٹینیسلی جو ہے خود سے وہ کنسیو بھی وہ کر چکی ہیں. اور اگر ان کے پہلے بچے ہیں تو اس میں بھی ان کی کوئی پریویسلی جو آبسٹیٹرک ہسٹری ہے اس میں کوئی کمپلیکیشن وغیرہ نہیں ہے. تو یہ ہو جاتی ہے ایک لو رسک پریگننسی. ہائی رسک پریگننسی کا مطلب ہوتا ہے کہ میٹرنل ایج جو ہے وہ 35 یا اس سے زیادہ ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ ان خواتین میں جو ہے ہسٹری آف میڈیکل ڈسارڈرز لائک کہ وہ نون کیس اینڈ ڈائبٹیز, ہائپر ٹینشن وغیرہ, اس کے علاوہ اگر ان کی پریویسلی جو آبسٹیٹرک ہسٹری ہے اگر اس میں بھی کچھ اب نارمیلٹیز ہیں, میسے پی پی ایچ یا پریویس سیزیرین وغیرہ, تو اس طرح کی پریگننسی کو کہا جاتا ہے ہائی رسک پریگننسی. تو اب واپس آ جاتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف جو کہ ہے ایڈوانس میٹرنل ایج اینڈ پریگننسی. اگر اب تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن جو ہے وہ ملتی رہے. انفارچونیٹلی ایڈوانس میٹرنل ایج کا جو سب سے بڑا جو نقصان ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو کنسیو کرنے میں ہی پرابلم ہو جاتی ہے, مطلب شادی کے بعد آپ پریگننسی چاہ رہے ہیں لیکن وہ ہو نہیں پا رہی ہوتی. نمبر ٹو, اگر پریگننسی ہو جاتی ہے تو رسک آف ابارشن جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. نمبر تھری, کہ اگر وہ پریگننسی جو ہے وہ کنٹینیو رہتی ہے تو اس میں جو رسک آف کروموزومل اب نارمیلٹیز ہیں جیسے کہ ڈاؤن سنڈروم وغیرہ, اس آپ نے بہت سارے مینٹلی ریٹارڈڈ بچے جو ہیں وہ دیکھے ہوں گے. اگر آپ ان کی مدر کو دیکھیں تو بہت کلیئرلی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ پریگننسی جو تھی وہ ایک ایڈوانس ایج میں پلان کی گئی تھی, کیونکہ جیسے جیسے میٹرنل ایج جو ہے وہ بڑھتی جاتی ہے رسک آف کروموزومل اب نارمیلٹیز جو ہیں وہ زیادہ ہو جاتا ہے. تو اب تھرڈ کوسچن یہ بنتا ہے کہ بھئی کیوں رسک آف کروموزومل اب نارمیلٹیز جو ہے وہ کیوں ان خواتین میں زیادہ ہوتا ہے. تو اس کا آنسر یہ ہے کہ جب بیبی گرل پیدا ہوتی ہے تو اس کی اووری میں تمام جو ایگز ہوتے ہیں وہ بن کے تیار ہو کے اووریز میں ریزرو کر دیے جاتے ہیں, یہ قدرت کا نظام ہے. تو جب وہ پیوبرٹی میں آتی ہے, اس کا ریپروڈکٹیو لائف جو ہے وہ سٹارٹ ہوتی ہے, تو ون ایگ ان ون منتھ جو ہے وہ ریلیز ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو جیسے جیسے میٹرنل ایج بڑھے گی آف کورس کامن سینس کی بات ہے کہ جو ایگس ہیں ان کی بھی ایج جو ہے وہ بڑھتی جائے گی, اور جیسے ایج بڑھے گی تو کوالٹی آف ایگس جو ہے وہ اتنی اچھی نہیں رہے گی جتنی وہ ینگ ایج میں ہوتی ہے. اور ایسے ایگس جب ڈیورنگ اوویولیشن ریلیز ہوتے ہیں, فرٹیلائزڈ ہوتے ہیں اور ایک پریگننسی سٹارٹ ہو جاتی ہے تو ان میں ہائی چانسز ہوتے ہیں کہ یا تو وہ پریگننسی ابارٹ ہو جاتی ہے, ابارشن ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, نہیں تو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ رسک آف کروموزومل اب نارمیلٹیز جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے. چلیں, اگر خوش قسمتی سے ایسا کچھ بھی نہیں ہوا, پریگننسی بھی ہو گئی ہے, ٹرم تک بھی پہنچ گئی ہے اور ایسی کوئی کروموزومل اب نارمیلٹیز بھی نہیں ہوئی, تو ایسی خواتین کو جو ہے وہ بہت یعنی لیبر میں جو ہے ان کے ہائیلی چانسز ہوتے ہیں کہ
یا تو آپریٹو ڈلیوری یا پھر یہ جو سزیرین سیکشن وغیرہ ہیں ان کا ریٹ جو ہے وہ ایسی ایڈوانس ایج مدر میں ہائی ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ڈیورنگ پریگنینسی جو ہے ان کو بہت ہی کیئرفلی مانیٹرنگ کی ضرورت ہوتی ہے. ان کے جو اینٹی نیٹل وزٹس ہیں وہ زیادہ فریکوینٹ ہونے چاہیے, خاص طور پہ اگر وہ نون کیس ہیں کسی بھی میڈیکل ڈسارڈرز کی, فار ایگزامپل کہ ڈائبٹیز, ہائپر ٹینشن وغیرہ جو ہے, کیونکہ یہ چیزیں جو ہیں یہ فردر بچے کو افیکٹ کرتی ہیں. پریگنینسی جو وتھ ہائپر ٹینشن ہوتی ہے وہ آئی یو جی آر, انٹرا یوٹرائن گروتھ ریٹارڈیشن, کہ بچہ جو ہے وہ اپنی گیسٹیشنل ایج سے چھوٹا رہ جاتا ہے. اور اگر گیسٹیشنل ڈائبٹیز ہو گئی ہے تو اس کے اپنے بہت سارے پرابلمس ہیں, پولی ہائیڈرومیز ہو جاتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو بیبی ہے وہ اٹ سیلف گڈ سائز ہو جاتا ہے, جو کہ رسک آف سزیرین سیکشن وغیرہ جو ہے ان کو بڑھا دیتا ہے. یہ ساری انفارمیشن آپ تک پہنچانے کا مقصد آپ کو مایوس کرنا نہیں ہے, بلکہ آپ کو تھوڑی سی اویئرنیس دینا ہے تاکہ جب بھی آپ اپنی پریگنینسی کو پلان کریں تو ان تمام رسک فیکٹرز کو اپنے مائنڈ میں رکھیں. لاسٹ آف آل میں آپ کو بالکل کچھ بہت ہی سمپل سی جو ٹپس ہیں وہ دینا چاہوں گی. وہ یہ ہیں, نمبر ون, کہ اگر آپ پریگنینسی کو پلان کر رہی ہیں اور سکس منتھ جو ہیں وہ ہو چکے ہیں اور اب تک کوئی پریگنینسی نہیں ہوئی ہے, تو میں چاہوں گی کہ آپ فوری طور پہ جو ہے مزید ٹائم ضائع کیے کسی بہت ہی اچھی کمپیٹنٹ گڈ ریپو جو گائناکولوجسٹ ہیں اپنے ایریا کی, آپ ان سے جا کے ملیں. سکس منتھ سے زیادہ آپ کو قطعاً بھی ویٹ کرنے میں اپنا ٹائم ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے. نمبر ٹو, اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ یہ ایک پری کنسیپشنل جو ہے وہ وزٹ ہو جائے گا, جس میں ڈاکٹر جو ہیں ایز اے کپل آپ لوگوں کو پوری طرح جو ہے وہ اویلویٹ کر لیں گے, اور ایسی بہت ساری جو پرابلمس ہیں جو آپ کو آنے والے ٹائم میں ڈیورنگ پریگنینسی فیس کرنا پڑ سکتی ہیں ان کو ویل بیفور ٹائم جو ہے وہ ڈائگنوز جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے. پری کنسیپشنل کاؤنسلنگ کے لحاظ سے میں آلریڈی دو ویڈیوز بنا چکی ہوں, اگر آپ کو مزید انفارمیشن اس سلسلے میں چاہیے تو آپ یہ ویڈیو جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. ڈاکٹر کو وزٹ کرنے کے ساتھ ساتھ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو آپ کے اپنے ہاتھ میں ہیں, فار ایگزامپل ایک بہت ہی ہیلدی لائف اسٹائل جو ہے اس کو اپنانا, اور اس میں اب کیا آئے گا وہ یہ ہے کہ آپ کا جو بی ایم آئی ہے, جو باڈی ویٹ ہے, وہ ود ان نارمل رینج ہونا چاہیے. آپ بہت ہی جو کیئرفلی ایک ہیلدی جو انٹیک ہے فوڈ, بیلنس ڈائٹ, وہ آپ کو لینا سٹارٹ کر دینی چاہیے. ساتھ میں آپ ملٹی وٹامنس پلس جو فولک ایسڈ, خاص طور پہ 5 ملی گرام جو فولک ایسڈ ہے وہ بھی آپ ڈیلی لے سکتی ہیں. یہ جو ریگولر ایکسرسائز ہے وہ کسی بھی فارم میں ہو سکتی ہے, اور کچھ نہیں تو آپ ڈیلی 30 منٹ جو ہے وہ واک ہی کر سکتی ہیں. یہ ساری جو لائف سٹائل موڈیفیکیشن ہیں یہ آپ کی فرٹیلیٹی پہ بہت ہی پازیٹیو افیکٹ دے سکتی ہیں, آپ کا فرٹیلیٹی ریٹ جو ہے وہ زیادہ کر سکتی ہیں, کیونکہ ان سب چیزوں سے آپ رہیں گی ہیلدی, آپ کا ویٹ جو ہے وہ کم ہوگا, اور ریگولر واک جو ہے وہ آپ کا جو موڈ ہے اس کو بھی مطلب تھوڑا اچھا رکھنے میں بہت ہیلپ فل ہوگی. آپ میں یہ جو ہر گزرتا دن آپ میں چانسز آف ڈپریشن, انزائٹی وغیرہ جو ہے بڑھاتا ہے, یہ چیزیں بالکل آپ کی لائف سے جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی. اور اگر انفارچونیٹلی ان سب باتوں کے ساتھ ساتھ ہر چیز کی کیئر کرنے کے باوجود بھی اگر پریگنینسی ہونے میں پرابلم آ رہی ہے تو بھی آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ آج کل یہ جو اسسٹڈ ریپروڈکٹیو ٹیکنیکس ہیں, آئی یو آئی, آئی وی ایف اینڈ اکسی وغیرہ, یہ بہت ہی زیادہ ہیلپ فل ہیں. یہ بھی میں آپ کو بتاتی جاؤں کہ جو بھی فیصلہ آپ نے کرنا ہے وہ بہت جلدی کرنا ہے, کیونکہ یہ جو ٹیکنیکس ہیں یہ بھی ان کا بھی جو سکسیس ریٹ ہے ایک خاص ایج تک بہت ہائی رہتا ہے. فار ایگزامپل جیسے آئی وی ایف ہے, ان وٹرو فرٹیلائزیشن, یہ بھی جو ہے 39 ایئرس موسٹلی ایک خاص ایج ہے اس کے لیے, اس کے بعد اگر آپ یہ کروائیں گے تو اس کے بھی ہائیلی فیلئر چانسز ہیں.
اسی لیے تو میں کہتی ہوں کہ صحیح ایج میں صحیح وقت پہ جو ہم فیصلے کرتے ہیں وہ ہماری آنے والی زندگی کو کافی آسان کر دیتے ہیں۔ امید ہے میری یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے گی اور آپ ضرور اس سے کچھ نہ کچھ سیکھیں گے۔ اگر اب تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن جو ہے وہ ملتی رہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔